او نوازك شنو خداي دوني وش سوى خداي كل سر سر خلاص. الو السلام عليكم جناب سبيكر. ایک منٹ مٹھا خان صاحب چلو دیکھے آواز ان میں جو روڈوں تک آئی تھی وہ بچیاں شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. مہربانی جناب اسپیکر, جناب اسپیکر لوگ تو ہر قسم کی باتیں کر رہے ہیں, پشتو تو آپ کہتے ہیں مجھے نہیں آتی, تو پھر بار بار لوگ کہتے ہیں شکایت کر رہے, لیکن آپ پشتو میں اگر چاہتے ہیں تو میں پشتو میں کروا لیتے, پھر کوئی برا نہیں مانا ہے. جناب اسپیکر خبر ہے دادا, چھوڑو ابھی تو ایک دفعہ اردو ہے, ابھی پشتو میں ہو گیا. اچھا آپ صلاح صاحب آپ جو بولتے ہیں وہ کر دو. آرڈر ان ہاؤس. جی جی بات سنو, بات یہ ہے کہ ہماری حکومت کے پیچھے یہ لوگ بہت باتیں کرتے ہیں جو اپوزیشن والے. میں اب اپوزیشن والے سے یہ پوچھتا ہوں کہ آپ بلوچستان کے لیے کام کرتے ہیں یا نہیں کرتے. اگر بلوچستان کے لیے آپ کام کرتے ہیں تو آپ کو معلوم ہے کہ پچھلے دور میں بہت سے وزیر اعلیٰ آئے ہوئے ہیں, لیکن میرے اندازے کے مطابق کسی نے ایسا ڈیوٹی نہیں دیا ہے. ابھی جو جام صاحب دن رات لگا کے کام کر رہے ہیں, لیکن یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگلے سال مجھے کچھ نہیں ملا, یہ پلانا ہیڈنگ ہے. لیکن یہ یاد رکھنا ہے جو جام صاحب حساب کتاب کر کے پھر آپ کو دیں گے, اسی طرح جو پہلے لے کے جاتے تھے اسی طرح ابھی نہیں ملے گا پیسے, سمجھ گئے ہو؟ دوسری بات یہ ہے کہ جام صاحب نے جو بلوچستان کے لیے کیا ہے کسی حکومت میں کسی نے نہیں کیا ہے. جو 350 اسکیموں کے جام صاحب نے پیسے دے دیا ہے, ان اسکیموں کے دیا ہے کہ جو جام صاحب کے نہیں ہے, پچھلے حکومتوں کے ہے. لیکن جام صاحب نے وہ ہمت کیا ہے کہ اس کو نہیں دیکھا ہے کہ یہ میرا ہے یا کسی اور کا ہے, اس کو سارے کی اپنے حقوق دے دیا ہے. یہ 350 اسکیم کچھ عرصے کے بعد یہ مکمل ہو جائے گا, یہ کتنا فخر کی بات ہے. پہلے حکومت میں یہ کام نہیں ہوا ہے. دوسری بات یہ کہ جام صاحب آپ کو پتہ ہے کہ ایجوکیشن پہ بہت اس نے فوکس دیا ہے کہ ایجوکیشن بحال ہو, اور ہیلتھ پہ کتنے اس نے وہ دیا ہوا ہے کہ ہیلتھ بحال ہو. 5-5 لاکھ پہ ایک اس نے ایک ڈاکٹر دیا ہوا ہے, کس حکومت نے ابھی تک دیا ہوا ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ جو کہتے ہیں کہ جام صاحب صرف یہ ہر بندے کے پیٹ پہ درد ہے کہ مجھے پیسے مل جائے, لیکن یہ پہلے میں کہتا ہوں کسی کو پیسے نہیں دینا چاہیے جب تک حساب کتاب نہ ہوا ہو. 2500 اسکیم وہ اسکیم جام صاحب نے نکال دیا ہے جو سارے چوری کے اسکیم تھے. ایک منٹ وہ اسکیم جام صاحب نے وہ اسکیم آج نکال دیا جو ڈھائی ہزار اسکیم اس نے نکال دیا جو چوری کا اسکیم تھا. ابھی یہ نہیں ہو سکتا ہے, سب صبر کرے, ابھی پیسے حساب سے لگے گا, سب کو ملے گا. ہم بھی آپ کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ اپوزیشن کو بھی حق دو, ہمیں بھی دو, لیکن تھوڑا طریقے سے. ناراض کوئی نہیں ہوگا, انشاءاللہ کام ہو جائے گا. بلوچستان کے لیے ہم کام کریں گے. مہربانی جناب اسپیکر. تھینک یو. شکریہ.